وہ غفور الرحیم ہے، وہ ذات ظاہر اور باطن دونوں کے علم رکھنے والا ہے۔ آج کی اس تاریخ میں خدا کے فضل و کرم سے میرے محترم دوست حاجی حسین صاحب ایک بہت خوبصورت اور بہت نامی گرامی شخصیات کے اندر سے آج اپنے گھر کی طرف تشریف لائے ہیں، جس کو عام لفظ میں ریٹائرمنٹ کہتے ہیں۔ گو کہ وہ سرکار کے محکمے سے ضرور ریٹائرمنٹ لے رہے ہیں آج، لیکن ان کی خدمات اس گاؤں کے اندر سوشل ویلفیئر سے لے کے ہماری تنظیم سازی، گلوف کے پروجیکٹ سے لے کے ہماری کریڈٹ کی سوسائٹیز، چھوٹے پیمانے سے لے کے بڑے پیمانے تک ان کے بہت زیادہ خدمات شامل ہیں۔ ہم وہ خوش قسمت گاؤں والے ہیں کہ حاجی حسین جیسے اور بھی بہت سارے لوگ، جیسے ریحان صاحب ہے، حاجی حسین صاحب ہے، کچھ ہمارے دوست باہر بیٹھے ہوئے ہیں، انہی کی وجہ سے یہ گاؤں چل رہا ہے، انہی کی وجہ سے یہ سسٹم چل رہا ہے، اور انہی کی وجہ سے اس گاؤں کی نیک نامی ہے۔ محترم ایس ڈی او صاحب، انجینئر صاحبان اور دیگر ہمارے پی ڈبلیو ڈی کے افسران اور پی ڈبلیو ڈی ہی کے بہت محترم باعزت ٹھیکیداران، وہ لفظ تھوڑا سا عجیب سا لگتا ہے لیکن مجھے کہنا چاہیے کیونکہ میں بھی ایک نومولود ٹھیکیدار کی حیثیت ضرور رکھتا ہوں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائیں، شان کے ساتھ بڑی خوبصورت انداز میں میرے محترم دوست کو یہاں گھر تک، گاؤں تک پہنچا دیا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اس گاؤں میں 4 مختلف ٹائپ کے قبیلے ہیں۔ ایک قبیلے کی ریپرزنٹیشن میں کر رہا ہوں اور میں زیادہ دیر بول نہیں سکوں گا کیونکہ کل میں نے خدا کی شان دیکھے ہیں، کل میں نے غفور الرحیم کی شان دیکھے ہیں۔ میری گاڑی کے 4 ٹکڑے ہو گئے اور میں آپ کے سامنے آج یعنی کہ 24 گھنٹے کے بعد بول بھی رہا ہوں۔ یہ سب میرے مولا کا اور آپ سب دوستوں کی دعائیں ہیں جنہوں نے مجھے نئی زندگی دی اور مجھے نئی زندگی ملی۔ آپ سب کے دعاؤں کا بھی بہت بہت شکریہ۔ میں کوشش کروں گا کہ زیادہ تر آپ کے بیچ میں نہ رہوں۔ میرے محترم یہاں گاؤں کے ایک اکابر، ان سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور ہمارے حاجی حسین صاحب کو ہماری روایتی ٹوپی پہنا دے۔ Tu dá uma cópia, mas não.
बहुत शुक्रिया रुबेश पामरची गो कि वद मुनासिब साकिदिश कि ज़ाबदास्तन रुमरमर हाजी हुसैन ayem skidet kukom izzat bakhshayi khet आपका शुक्रिया था सच तशरीफ मौका गंवाने से पहले मैं भी जसारत करता हूं कि अपने इन खातून से अपने बहुत ही करीबी और बहुत ही अजीज और बहुत ही प्रोफेशनल दोस्त को ये हार का नजराना पेश करूं। जी सर। एक मिनट। हमारे हुंजा पीडब्ल्यूडी के ऑफिस में नंबरदार इजलाल साहब जो बहुत ज्यादा नामी ग्रामी शख्सियत रखते हैं, सिर्फ गनिश में नहीं पूरे इलाका हुंजा में, और सिर्फ पीडब्ल्यूडी में नहीं, हम जैसे छोटे लोगों को अपने साथ चलाते हैं और एडवाइस करते हैं, शिल्दा करते हैं और हमें साथ चलाते हैं। मैं इजलाल साहब से गुजारिश करूंगा कि हुंजा ठेकेदार एसोसिएशन जनाब अल्ताफ साहब और निसार साहब और सारी ठेकेदार बरादरी की तरफ से ये चोगा, ये कोट इजलाल साहब के हाथों से हाजी साहब को पेश किया जाए। हमारे एसोसिएशन के सदर जनाब अल्ताफ साहब हाजी हुसैन साहब को टोपी पहनाएंगे रिवायती। इस टोपी में तो बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। वो नहीं कहते हैं कि आप जरा दिल थाम के रहें, आमादे गुफ्तार है। हाजी हुसैन साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ रखें। हमारे दोस्त, हमारे इलाके के सियासी शख्सियत, मैं उस शख्सियत को ये नहीं कह रहा हूँ कि वो मुंतखब नुमाइंदा है, उनकी शख्सियत सियासी है। जनाब रेहान शाह साहब हमारे इलाके के बारे में आपको दो चार अल्फाज सुनाएंगे। रेहान साहब। सबसे पहले मैं हाजी भाई के साथ आए हुए महकमे तामीरात आमा के एसडीओ साहब, महकमा तामीरात आमा हुंजा के तमाम मेरे लिए पूरे इलाके के काबिल एहतराम ज़िम्मेदारान, अफसरान, हुंजा के अहदेदारान और दीगर हमारे कॉन्ट्रैक्टर साथी और हाजी भाई के तमाम रुफ़क़ाए कार, आप सबकी खिदमत में या अली मदद और अस्सलाम वालेकुम। गो कि आज किसी भी इंसान की माजी में नौकरी करना, हमारे बुजुर्ग हमारे बड़े बताया करते थे कि बहुत आसान था। आज मेरे जैसे बहुत सारे लोग पैदा हो गए, उनके हाथ में मोबाइल हैं। चलो हम फिर भी कुछ वक़ार रखते हैं, लेकिन आजकल के बच्चों के हाथ में ये मोबाइल एक बहुत बड़ा ख़तरनाक हथियार आया है। इस दौरान मुलाजमत करना बहुत मुश्किल हो गया है। इस तमाम उस असने में कोई बाइज़्ज़त इतने लंबे अरसे के साथ किसी डिपार्टमेंट में सर्विस दे के बाइज़्ज़त निकलता है, मेरे ख्याल से उनको खुसूसी तौर पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, और हम जैसे जो उनके रफ़क़ाए कार, इलाके के लोग, उसके घर के लोग, हमें भी खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। यकीनन महकमे बहुत हैं क्रिकेट बलिस्तान में और हुंजा में। चंद बुनियादी महकमे हैं जो बुनियादी तौर पर आवाम के साथ बराह रास्त उनका वास्ता पड़ता है, और उनमें क्योंकि डेवलपमेंट का वास्ता होता है तो वो बड़ा अहम होता है। तो उनमें से एक महकमा तामीरात आमा है, और माजी में जब ये गिलगित में हुआ करता था, उसके बाद हुंजा नगर डिस्ट्रिक्ट बनी, उसके बाद ये बयानात था, तो वहाँ पे हमारे लिए बहुत एहतराम के काबिल, बहुत ही खिदमत देने वाले लोग थे। अलबत्ता उन चंद लोगों में से एक नाम हाजी भाई का भी था। हम छोटे बच्चे हुआ करते थे उस वक्त, हमने सुना था वहाँ है। उसके बाद जब हम बड़े हो गए, फिर किसी न किसी तरह ठेकेदारी भी करने लगे,
اس کے بعد سیاسی کارکن بھی بنے. اس تمام ادوار میں ایک شخصیت کو جو ہم نے دیکھا, اس کو تمام لڑائی میں وہ بخشا گیا. تمام لڑائی میں ہم نے کئی لڑائی خود بھی کیا, جان بوجھ کے بھی ٹرائی کر رہے تھے, لیکن وہ موقع نہیں ملا. اس میں مختلف علاقائی معاملات بھی آ گئے, کبھی کبھی تو مسالک کے مسئلے بھی آ گئے, کبھی کبھی حمزہ کے اندر کے معاملات بھی آ گئے. لیکن وہ چند لوگ جو پرانے ہیں ان میں سے, جو ہمیشہ, چونکہ بہت سارے لوگ آتے جاتے ہیں, ان میں حاجی بھائی بھی ایک نام تھا, جو ہمیشہ اپنے ملنساری زبان کے خوبصورتی, قابلیت اور ہر ایک کے لیے ایک ہمبل ہو کے مدد کرنے والا, ہم باہر محکمے سے باہر کی بات کر رہا ہوں, تو ان میں سے ایک شخصیت تھا. اور بالخصوص میں چونکہ حمزہ کے ساتھ پہ بات کر رہا ہوں, تو وہاں پہ ہم جو گوجال کے لوگ ہیں, جو اسپیشلی چپرسن سے لے کر ششکر تک, ہم دور دراز کے لوگ ہیں, دفتر کے معاملات نہیں جانتے. یہ تو ماننے والی بات ہے. نہ ہمیں کمپنسیشن کا پتہ, نہ PC1 کیا ہوتا ہے, نہ ہم ٹھیکیدار کو شکایت جانتے ہیں, نہ افسر سے کوئی درخواست لکھنا جانتے ہیں. آج میں آپ کو بتا دیتا ہوں دل کی بات. ہمارے درخواست بھی خود لکھتے ہیں کہ ہمارے وہاں پہ جتنے آپ افسران, ہم اس کی مبارکبادی اب اس خوشی میں نہیں ہیں, ہم تھوڑا سا شاک میں. ہم وہ اس کے ریٹائرمنٹ پہ, اس کی باعزت ریٹائرمنٹ پہ خوش ضرور ہے, لیکن وہ جو کمی ہے اس پہ ہم سوچ رہے ہیں کہ اب ہمارے معاملات کیسے چلیں گے بھائی. تو وہ اب ہم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں, جو آپ ذمہ دار ہیں, اور وہ ذمہ دار جو عرصے سے اس سیٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں, جن کا تعلق حمزہ سے ہوتا ہے, اور وہ ہمیشہ بیٹھتے ہیں. باقی آری اور سیر ایکسنز یہ آتے ہیں جاتے ہیں, ان کا 2 سال 3 سال کا ٹینیور ہوتا ہے. لیکن جو آپ حمزہ کے ہیں, وہ نگر کی برادری سے بھی حمزہ DNR میں جو پرمننٹ ہے, جو کافی عرصے سے 7-8 سال سے وہاں ہے, تو یہ کمی آپ نے پورا کرنا ہے. یہ میں دل سے بات کر رہا ہوں, یہ یقین کریں نا کہ یہ کمی ہم محسوس کریں. میں چونکہ زیادہ بولنے والا آدمی ہوں, لڑنے والا آدمی, جب بھی دفتر گیا سارا وہ ٹھیکیداری سے لے کر آج تک ڈانٹتا تھا, لڑو نہیں, یہ خراب ہوتا ہے, تم پاگل آدمی ہو. آخری ٹائم تک بھی ڈانٹتا رہا, اور ڈانٹتے ڈانٹتے وہ ریٹائر ہو گیا. کسی معاملے میں اس نے کوئی پریس کانفرنس کوئی بات, اس نے کہا عقل سے سمجھ سے بولو, جذبات سے نہیں. میرا استاد تھا. یہ گاؤں تو اس کا اپنا تھا, یہاں جو کام ہوا ہے, اور لیکن تمام گوجال حمزہ کے ڈیولپمنٹ میں سب سے ٹاپ ہے. دعوے سے کہتے ہیں ہمارے پاس کوئی نہیں. ہم باتھ روم میں نلکے کھولتے ہیں, نلکے کا پانی آتا ہے. میٹل روڈ ہمارے لومڑی کے لیے بھی میٹل روڈ بن رہا ہے, جو کہ شمشال وہ سہولت نہیں ہے. یہ چیزیں, یہی لوگ تھے جو ہمیں گائیڈ کرتے تھے. یہ کمی ہم آج محسوس کریں گے. یقیناً ایک 34-35 سال کسی ادارے میں رہا ہوگا. ادارے میں رہنے کے ساتھ ساتھ اس کی بہت سارے لوگوں کے ساتھ واسطے پڑے ہوں گے, پروفیشنل واسطہ, افسران سے, اپنے سب آرڈینیٹ سے, محکمے کے ملازمین سے, انجینئر سے, ٹھیکیدار سے, سائلین سے. یقیناً ہمیں اندازہ ہے کہ جب سیٹ پہ بیٹھتے ہیں تو 1000 مسائل سر پہ ہوتے ہیں. ہر ایک کو انٹرٹین کرنا, ہر ایک سے بالکل یعنی مطلب اس طرح پیش آنا ممکن نہیں ہوتا ہے. ہم اس بات کو بھی جانتے ہیں. تو اس حوالے سے میں اپنے علاقے, اس گاؤں کے تمام معززین و قارئین کی طرف سے یقیناً آپ کے ساتھ اس نے پروفیشنل زندگی کے اتنے لمبے عرصے میں کئی دفعہ آپ کی دل آزاری کی ہوگی. وہ لوگ جو یہاں ہیں, اور بہت سارے لوگ یہاں نہیں آئے ہوں گے, ہم ان سے دلی طور پر معذرت کرتے ہیں, کیونکہ یہ دن اس پروفیشنل زندگی کا تھا. اس بات کا تو مجھے اندازہ ہے کہ وہ جان بوجھ کے کسی سے نہیں لڑتا ہے, لیکن غیر دانستہ پروفیشنل زندگی ہے, اور وہ بھی اتنا ایسے محکمے میں جہاں ہزاروں کام سر پہ ہوتے ہیں. ملازم تو ہے نہیں, 50 کام, جو 50 آدمی جس ایک کام کے لیے ہوتے ہیں, اس میں سے 2 آدمی ہیں, اس کے اوپر 200 کام ہے. تو اتنا اوور لوڈ محکمے میں آپ نے کئی لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہوگی پروفیشنلی اور ٹھیکیدار برادری کا, اور ان میں بالخصوص حمزہ سے باہر کے جتنے ٹھیکیدار اور ملازم ساتھی ہیں, ان کے سب آرڈینیٹس ہیں اور ان کے افسران ہیں, ہم ان سے دلی طور پر معذرت کرتے ہیں کہ آپ نے آج کے دن, چونکہ اس کی پروفیشنل زندگی اب وہاں آپ کے ساتھ نہیں ہے, اور آپ نے ان کو معاف کر دیا. ساتھ ہی کیونکہ وہاں آپ نے اتنا 34 سال اس نے اپنے اولاد, ایون تو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ, خاندان کے ساتھ, گاؤں کے ساتھ نہیں گزارا, آپ کے ساتھ گزارا ہے.
تو اس بات پہ ہم آپ کے مشکور ہیں، پوری آپ کے محکمے کے تمام لوگوں کے ٹاپ ٹو باٹم جتنے اس کے ادوار میں نوکری کے ادوار میں افسران گزرے، آج وہ کہاں کہاں ہے، کس کس عہدے میں ہم نہیں جانتے، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس طرح اپنی فیملی میں ان کو موقع دینے، ان کو موقع پہ سکھانے اور پروفیشنل زندگی میں اس چیز پہ لانے کا ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں. اور آج تک جن لوگوں کے ساتھ انہوں نے کام کیا وہ افسران بالا، اس کے سب آرڈینیٹ اور ٹھیکیدار برادری جو یہاں ہے، ان کے بھی ہم مشکور ہے کہ آپ نے اس کے خاندان، اس کے اولاد، ماں باپ سے زیادہ پیار دے کے اس کو اتنی باعزت جگہ پہ رکھ کے باعزت طریقے سے آج دلہا کی طرح، ورنہ آج کے دلہا کی اتنی عزت نہیں ہے. وہ مجبوری میں اس کے ساتھ جاتے ہیں چاول اور بریانی کے لیے، لیکن آپ نے اس دلہا سے زیادہ، اپنے اولاد سے زیادہ اتنی معزز، اتنے معتبر طریقے سے لایا ہے جس کے لیے مطلب ہمارے پاس الفاظ نہیں ہے کہ آپ کا شکریہ ادا کریں. ہمیں اس بات پہ بھی ہم خوش ہیں کہ ان کے اوپر محکمے کے کسی بھی لیول پہ کسی بھی شخص نے ذاتی حیثیت میں ہو، محکمانہ سطح پہ ہو، آپ باعزت رہیں، با کردار رہیں. بہت مشکل جگہ ہے یہ محکمہ تعمیرات، اور میں نے وہاں کام کیا. یہاں جھوٹ بول کے بھی بہت کام ہوتا ہے، سچ تو سب بولتے ہیں، جھوٹ بول کے بھی بہت کچھ کرتے ہیں لوگ. اس کا میں وٹنس ہوں، میں وہاں کا، میں نے رزق کھایا، میرے خون میں آج NAPWD کے بھی وہ رزق ہے جس سے میرے اولادوں نے کھایا ہے. میں وہاں کا نمک حرام آدمی نہیں ہوں، وہاں میں نے ان کو دیکھا. تو آپ کی وجہ سے ہم جیسے لوگ بھی فخر کرتے ہیں کہ ہمارا ہے، اور انشاءاللہ ہم امید رکھیں گے کہ آپ وہاں سے تو نکلیں، لیکن ان لوگوں کو اور جنہوں نے آپ کے ساتھ زندگی گزارا ان کو لمحوں میں دعاؤں میں تو ضرور یاد کریں گے. یہ فون آج کل آسان ہے، ان کو بھولیں نہیں، اور ان کے ساتھ رابطہ رکھیں. یہ آپ کے احباب میں سے ہیں، آپ کے بڑے ہیں اور چھوٹے، اور آپ سے بھی تقاضا کریں گے کہ کیونکہ جب پروفیشنل زندگی 34-35 سال باہر سے آ کے اپنے گھر میں، تو پھر بیوی سے محلے میں لڑائی کے علاوہ اور کوئی کام یاد نہیں ہے. تو آپ نے بھی فون کرنا ہے، فون کر کے تھوڑا سا انگیج رکھنا ہے کہ ایسا نہ ہو ہمارے بھی مسئلے مسائل. یہ دونوں طرفہ ہے. تو میں لمبی گفتگو کر دیا، میں تھوڑا سا ایموشنل بھی ہوں. اس کی وجہ کوئی اس کی واپسی یا ریٹائرمنٹ کا نہیں ہے یا اس کی، لیکن ہمیں، مجھ جیسے لوگوں کو جو ہم نے وہاں آنا ہے، یا میرے جیسے کماکل لوگوں کے، لیکن آپ سے جو اسپیشلی SDO صاحب ہے، اکاؤنٹ سیکشن کے ہمارے بھائی جان آگے، ہاں بھائی جان ہیں، بہت سارے اکاؤنٹ سیکشن کے جتنے لوگ ہیں، آپ نے ہنزا کے ان لوگوں کو گائیڈ ضرور کرنا ہے، کیونکہ ہم لوگ ان دفتری معاملات کو نہیں جانتے. حاجی کی کمی ہمیں محسوس نہیں ہونے دیں گے، اس توقع کے ساتھ کہ آپ اس گاؤں، اس علاقے کے لیے اپنے تجربات، اور محکمے کے لیے جب بھی ضرورت پڑے آپ کے تجربات، آپ ضرور اس کو بروکار لائیں گے. ایک دفعہ پھر میں گلگت سے AC آفس سے بھی ہمارے ساتھی ہیں، اسٹوڈنٹ انجینئر کے دفتر سے بھی ہیں، ایکسن صاحب کے وہاں میں نے کل تصویریں دیکھی دفتر میں، جس طرح آپ نے ان کو پروٹوکول دیا، جتنی بادب طریقے سے ان کی وہاں پہ آپ نے رخصتی کر دی، وہ دلہن کی طرح رخصتی کروایا. اس کے لیے بھی جو یہاں ہے اور جو افسران یہاں نہیں ہے، پورے علاقے کی طرف سے، پورے گاؤں کی طرف سے، ہمارے قابرین، معززین، مفتی صاحب، نمبردار صاحب، ہمارے سوشل ویلفیئر، ہمارے جتنے قبیلے کے لوگ ہیں، ان کی طرف سے بھی ہمارے شکریہ کے کلمات دعاؤں کے ساتھ ان تک ضرور پہنچائے گا. میں بہت کچھ اور باتیں کرنا بھی چاہ رہا تھا، لیکن وہ میرے ذہن سے نہیں نکل کے میں تھوڑا سا ایموشنل لائن پہ آ گیا. بار دیگر آپ تمام افسران بالا اور ہمارے ذمہ داران، کانٹریکٹر ایسوسیشن، اس کے حلقۂ احباب کے لوگ، ان کے ہم مشکور ہیں کہ آپ نے ان کو عزت افزائی دی. 35 سال آپ نے سائے میں رکھا، اس کو سکھایا، وہ انسان بنایا، افسر بنایا. آج کے اس پروگرام کا چیف گیسٹ مسٹر صاحبان، صدر کنٹریکٹر ایسوسیشن اور اس علاقے کے نمبرداران، معززین اور دیگر ہمارے جو سیکشن کے جو کھڑے ہوئے ہیں، ہم سب کو یقیناً ریحان شاہ صاحب نے حاجی حسین صاحب کی جس نیت سےずっと連絡してた。
35 साल इस डिपार्टमेंट में रह के टाइम तो गुजरता हर हाल में, लेकिन उसने 35 साल जो टाइम था वो इस कौम के लिए, इस गवर्नमेंट के लिए, इस डिपार्टमेंट के लिए उसने डिवोशन के साथ उसने 35 साल उसने ये इसके लिए हम सब के लिए काबिल तकलीफ भी है और हमारे हाजी हुसैन साहब के लिए मुबारकबाद भी। आज हम जितने भी इधर आए हैं इससे पता चलता है कि इनके डिवोशन, इनके स्टाफ के साथ उनकी जो मोहब्बत थी और उनकी जो खिदमत थी उन्हीं को सराहते हुए आज हम इसको अपने घर की इज्जत के साथ आए हैं। तो ये हम सब के लिए खुशी की बात है और तमाम के लिए इसी तरह जो ना इस डिपार्टमेंट से रिटायरमेंट इस तरह से होना हम सब के लिए नसीब है। आप सबका हम तहे दिल से, आप लोगों ने जिस रिसेप्शन दिया है, हम मैं तमाम एसडीओ के साथ, एसडीओ के बिहाफ से और तमाम जो हमारे जितने भी स्टाफ आए हैं, हमारे एक्शन साहब कुछ क्योंकि आजकल फैसलाबाद के इमरजेंसी की वजह से वो ज़्यादा वो बिजी थे, इस तरह हमारे एसडीओ रियाज साहब भी वो हालात की वजह से वो नहीं आ सके, कुछ हमारे स्टाफ वो नहीं आ सके, उन सब की बिहाफ से, तमाम स्टाफ की बिहाफ से आप सबका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोगों ने इतना बेहतरीन रिसेप्शन दे दिया है और अल्लाह हमारे हाजी साहब को आपके आगे वाले जो जो दिन हैं, जो अयाम हैं, उनमें आपके इलाके के लिए जिस तरह से उन्नति है, जो आपने ऑलरेडी आपने कहा कि उसके जो सर्विस इलाके के लिए हैं और इंशाल्लाह वो यहाँ पे अपना वो सर्विस उसी का अदा करते रहेंगे। वो हमसे ज़रूर रिटायरमेंट के हिसाब से जुदा हैं, लेकिन हम उससे हम जुदा नहीं हो सकते, वो हमेशा हमारे साथ है। तो बारे दिगर मैं अपने तमाम स्टाफ के बिहाफ से और कंट्रोल एसोसिएशन के बिहाफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। हो सकता है हमारे उस डिलीवरी के दौरान मुझसे इसको कोई कमी पेशी हुई तो आप हमारे माफ़ कर देंगे। वस्सलाम वस्सलाम। मेरे ऑफिस के तमाम यार दोस्त भाई, इकतदार बदारी के सदर साहब, नंबरदार साहब और जितने भी अहदेदार हैं, निसार साहब, सबको मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं निहायत ही खुश हूँ, एक लिहाज से, दूसरे लिहाज से मैं बहुत तंग हूँ। खुश इसलिए हूँ कि मैं 35 साल सुख में हम शरीक रहे हैं। वो के ऑफिस का मामला होता है, आप लोगों को खुद पता है, कभी हम आप लोगों के साथ में कोई नाराजगी भी हो सकती है, कभी कोई काम में कोताही भी हो सकती है, कोई कभी कभी काम में लेट भी हो सकता है। तो उस सिलसिले में अगर मुझसे दानिस्ता तौर पर मैंने कोई कोशिश किया हूँ, ये मौला का करम है कि मैंने कोशिश की अपने तौर पे कि मैं जानबूझ के किसी को मैं तंग ना करूँ। हाँ, वैसा तो इंसान अगर मुझसे गलती कोई हो गई है तो मैं आप तमाम से, इदारा बरादरी से और ऑफिस के तमाम स्टाफ से, मुझसे सीनियर भी है, मुझसे जूनियर भी है, दौरान वर्क जो है ना अगर कोई गुस्ताखी हो गया है तो मैं आप सबसे माजरत चाहता हूँ। अगेन दूसरा, आप लोगों का साथ छोड़ना मुझे बहुत दुख है। 35 साल बहुत ज़िंदगी का एक आधा उम्र होता है, आधा उम्र ज़िंदगी का होता है, तो आप लोगों के साथ में गुजारा, बड़ा खुलूस से गुजारा है। जो रेस्पेक्ट आप लोगों ने दी है, हमारा सीनियर अफसरान यहाँ पे नहीं, इस वक्त चीफ इंजीनियर भी रिटायर हो चुके हैं, उनके साथ में मैंने काम किया हूँ, एसडीओ साहिबान, जितने एसी साहिबान हैं, आज तक किसी ने मुझे जो है ना जोर से बात नहीं किया कि हाजी आपने ये क्या काम किया। सब ने मुझे रिस्पेक्ट दिया। मैं उन सब का जो इधर मौजूद नहीं है, उन्हें सबका तहे दिल से उनका मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे सिखाया, रास्ते दिखाया और इसी रास्ते पे मैं चल के आज तक मैं सुरखरू हुआ हूँ। और वाकई में जैसा मेरा रेहान भाई ने बोला कि आज तक मौला का करम है, कोई इस किस्म का कोई मैं परेशान नहीं हुआ हूँ ऑफिस में, या कोई मेरे ऊपर इस तरह का प्रेशर नहीं आ गया। ये सब आप लोगों की ताउन है मेरे साथ में, आप लोगों की मेहरबानी थी मेरे साथ में कि मैं आज खुशी से अपने घर पहुँच गया हूँ, अपने गाँव में पहुँच गया हूँ, अपने रिश्तेदारों में पहुँच गया हूँ, अपने भाइयों में पहुँच गया। बहुत बहुत शुक्रिया। दौरान सर्विस मजीद अगेन मैं अर्ज करता हूँ कि कोई अगर गुस्ताखी हुआ है, मैं आप लोगों से माजरत चाहता हूँ। इसके अलावा अगर मुझसे आप ये न समझे कि हाजिर का वक्त मिल गया है, जिस वक्त भी जरूरत पड़ गए
दिन हो रात हो मुझे कॉल करें, किसी भी मामले में मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा। जिस वक्त भी मेरी जरूरत पड़ी मैं तैयार हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया अगेन आप लोगों का, बहुत बहुत मेहरबानी। आप लोगों ने मुझे बहुत इज्जत अफजाई की है, यहाँ पे पहुँचा दिया है, बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरा रेहान भाई, मेरे करीम भाई ने गाँव के लिहाज से, फैमिली के लिहाज से सब कुछ शुक्रिया दिया। मैं अपनी जानिब से पूरा फैमिली जो यहाँ पे बैठे हैं, मैं माजरत चाहता हूँ कि हमने कोई ट्रेडिशनल घर नहीं बनाई कि एक साथ में हम गैदरिंग कर सके, उसके लिए माजरत मौसम कोई खास दिखने के कम बाहर कोई गैदरिंग कर सके। तो बाहर हमारा बुजुर्ग लोग हैं, हजरात हैं सारे वो, तो आप लोगों का ज़्यादा वक्त मैं नहीं लूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी। अस्सलाम। शहजादा महफिल जनाब हाजी हुसैन साहब, हमारे महकमे PWD के आरी अवसर साहिबान, केशर साहब, इसी साहब, हमारे ठेकेदार बरादरी, आपके सामने खड़ा होने की जसारत कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपसे माजरत करता हूँ। आज का दिन ऐसा दिन है कि हमारे महकमे का एक इंतहाई काबिल, ईमानदार और सपोर्टिव अफसर, मौला इनको मुबारक करे, अपनी सर्विस बाइज्जत तरीके से मुकम्मल करके आज रिटायरमेंट इनकी हो रही है। मोहतरम भाई साहब, मैं आपसे मुखातिब हूँ। आपका खुलूस, आपकी नेकनियती, आपके काम में ऑफिस की दिलचस्पी और खासकर हम जैसे नए ठेकेदारों को दफ्तर में आने के बाद आपकी गाइडेंस को हम अपनी तरफ से आपको सलाम पेश करते हैं। भाई साहब, आपकी तमाम जो हमारे ऊपर गाइडेंस, एहसानात, शर्दमी सेवान में ज़बान लो, आपकी जो गाइडेंस है हम उसको ज़िंदगी भर याद रखेंगे। इंशाल्लाह हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे। आपने जिस रास्ते पे हमें अच्छे तरीके से गाइड करके, जिस रास्ते पे हमें ठेकेदारी के आपके मशवरों से हम चल रहे हैं, उसको बरकरार रखेंगे। आपकी कमी हाजी साहब, हम ठेकेदारी कर रहे हैं, इंशाल्लाह आइंदा आने वाले वक्तों में भी करेंगे। आपकी कमी को हम बहुत महसूस करेंगे, बहुत ज़्यादा महसूस करेंगे। आपकी रहनुमाई का, आपका हमारे साथ का हम अपने तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। ऐसा मैं एज ए यंग कंट्रैक्टर, इस फील्ड में मेरा ज़्यादा तजुर्बा नहीं है, ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा है, लेकिन आपकी रहनुमाई का मैं एक दफ़ा फिर से तमाम यंग कंट्रैक्टर्स और ठेकेदार बरादरी की तरफ से बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मौला आपको आपकी सर्विस जो मुकम्मल गुजरी उसको मुबारक करे और आने वाली ज़िंदगी भी आपकी खुशियों से भरी हो। आप तमाम का बहुत शुक्रिया, मेहरबानी।